السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو میں ہم نماز تجوید کے ساتھ سیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہم وضو کے بعد قبلہ رخ ہو کے جائے نماز پہ کھڑے ہوں گے اور دونوں ہاتھ جو ہیں وہ سیدھا نیچے لٹکا کے یہ نیت کریں گے۔ یہ نیت کی دعا ہے، انی وجہت، انی نہیں کرنا، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا نہیں کرنا، انا من المشرکین، را کو باریک پڑھیں گے۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے دونوں ہاتھ جو ہیں وہ سینے پہ رکھنے ہیں۔ پہلا بایاں ہاتھ جو ہے پہلے وہ سینے پہ رکھنا، اس کے اوپر بائیں ہاتھ کے اوپر دایاں ہاتھ رکھنا ہے، یعنی اللہ اکبر کہہ کے ہاتھوں کو سینے پہ رکھ کے اس کے بعد یہ ثنا پڑھیں گے۔ صبح با کو کلکلا کریں گے، سبحانک اللہم، لام کو موٹا پڑھیں گے، وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ پھر تعوذ پڑھیں گے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ پھر تسمیہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کے بعد پھر الحمد شریف پڑھتے ہیں، اللہ نہیں کرنا، الحمد للہ، لام باریک پڑھیں گے، للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت، انعم نہیں کرنا، انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اب ادھر سانس لیں گے، سانس کے بعد آمین۔ یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے کہ الحمد کے بعد پڑھنے کے بعد آہستہ آواز میں ہم آمین کہیں گے، ضالین کے بعد سانس لے کے پھر آمین کہیں گے۔ پھر کوئی بھی سورت پڑھ سکتے ہیں، تو ادھر ہم سورت اخلاص پڑھ لیتے ہیں، قل هو اللہ احد، قل هو اللہ احد
अल्लाहुस्समद, लम यलिद, लम नहीं करेंगे, लम यलिद, वलम यूलद, वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद। इसके बाद अल्लाहु अकबर करके रकू के लिए झुक जाएं। रकू में दोनों हाथों से घुटनों को पकड़ लो। ये मर्दों के लिए हुक्म है, और औरतें जो हैं वो घुटनों को पकड़ेंगी नहीं, बल्कि सिर्फ घुटनों पे हाथ रखेगी और उंगलियों को जिस हालत पे होंगी उसी हालत पे खोलना भी नहीं ज़्यादा और बंद भी नहीं रखना। उसके बाद 3 बार या 5 बार ये तस्बीह करनी है। सुबहाना रब्बियल अज़ीम, सुबहाना रब्बियल अज़ीम, सुबहाना रब्बियल अज़ीम। इसके बाद समिअल्लाहु लिमन हमिदह, रब्बना लकल हम्द। ये जो है ये दुआ रुकू से उठते हुए ये पढ़नी है। कहते हुए सीधे खड़े हो जाएं। अगर इमाम के पीछे हो तो सिर्फ तहमीद यानी रब्बना लकल हम्द कहना है, अगर इमाम के पीछे हो, वरना अकेले में हो तो सारी पढ़नी है। फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए सुबहाना रब्बियल आला। ये सजदे की दुआ है। सजदे के अंदर ये 3 बार भी पढ़ सकते हैं, 5 बार भी, कम से कम 3 बार और ज़्यादा से ज़्यादा जितनी ताकत में आप पढ़ लें, 7 बार 9 बार जितना टाइम हो। और जितनी एक सजदे में पढ़ी है दूसरे सजदे में भी उतनी बार ही पढ़नी है। ये बात याद रखनी है आपने। सुबहाना सुबहाना रब्बियल आला, सुबहाना रब्बियल आला। फिर अल्लाहु अकबर करके इस तरह फिर अल्लाहु अकबर करके दूसरा सजदा करना है, और उसके बाद अल्लाहु अकबर करके अत्तहियात में बैठना है। देखें अत्तहियात, अत्तहियातु, अत्तहियातु नहीं करना, इधर शद है इधर रुकना है। अत्तहियातु लिल्लाहि, लिल्लाह नहीं करना, लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात, वत्तय्यिबात। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। देखें अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। इधर अल्लाह का नाम जो है इसको बारीक पढ़ना है। व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अगर 2 रकत वाली नमाज है तो फिर दरूद इब्राहिमी पढ़ के उसके बाद दुआ पढ़ के सलाम फेर देते हैं। लेकिन अगर 4 रकात वाली हैं तो इधर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह पे शहादत वाली उंगली को खड़ा करना है, इल्लल्लाह पे खड़ा करना है, और आसमान की तरफ नहीं खड़ा करना बल्कि किबला की तरफ उसका रुख करके करना है। तो फिर खड़े हो जाना है, फिर उसी तरह 2 रकात पढ़ के फिर सलाम फेर देना 4 रकात के अंदर। फिर दरूद इब्राहिमी पढ़ना है जो हम पहले पढ़ चुके हैं। वीडियो मैंने बनाई थी दरूद इब्राहिमी की तजवीद के साथ, तो मैं आपको यहाँ पे इसका लिंक दे देती हूँ, आपको
یہی وہ درود ابراہیمی ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ تو اس کے بعد درود ابراہیمی کے بعد یہ دعا پڑھیں گے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی، را کو باریک پڑھیں گے، فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، انک انت الغفور الرحیم۔ اگر یہ دعا نہیں آتی تو یہ پڑھ سکتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے، اگر آتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں آتی تو آپ یہ والی دعا ضرور پڑھیں، رب اجعلنی، را کو موٹا پڑھیں گے، رب جیم کو قلقلہ کریں گے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ادھر رکیں گے، ادھر بھی رکیں گے کیونکہ مشدد حرف ہے، ربنا وتقبل دعاء، الگ سے نہیں حمزہ کی آواز کو نکالنا، ساتھ ہی نکالنا ہے، دعاء نہیں کرنا، دعاء، ربنا اغفر لی، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اس کے بعد دائیں طرف پہلے سلام پھیرنا ہے اور پھر بائیں طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دیکھیں نماز کے بعد کی دعا، ہر فرض نماز کے بعد سلام پھیر کر 3 بار استغفر اللہ، استغفر اللہ، تغ نہیں کرنا، تغفر اللہ کہہ کر یہ دعا پڑھیں۔ اللہ کا لام جو ہے یہ موٹا پڑھیں گے اور را کو بھی موٹا پڑھیں گے۔ اس کے بعد یہ دعا پڑھنی ہوتی ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ ادھر ہماری نماز مکمل ہو گئی ہے یہاں بھی، اور یہ نماز کی دعا بھی ہے، اور پھر آتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔